النعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. حج کا پہلا دن شروع ہو رہا ہے. حج کا پہلا دن یہ 7 ذوالحجہ ہے. 7 ذوالحجہ کی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آپ احرام باندھیے دوپہر کو، شام کو یا رات کو، کسی بھی وقت اور خانہ کعبہ آ جائیے، آپ کے لیے بہت خاصا وقت ہے. ہم نے اب روانہ ہونا ہے منیٰ، اور یہ حج کا دوسرا دن یعنی 8 ذوالحجہ ہے. 7 کو آپ روانہ ہو چکے ہیں طوفہ بہا، اور رات کو سفر کے دوران آپ رات کو منیٰ پہنچ گئے. بہت اچھی بات ہے، آپ پہلے پہنچ گئے. یہ آپ کے پروگرام کے مطابق ہے کہ آپ کب احرام باندھتے ہیں، کب پہنچتے ہیں. آئیے، وہاں ہم نے منیٰ میں 8 ذوالحجہ نماز ظہر سے پہلے پہنچنا ہے. یہ حج کا دوسرا دن ہے. 7 ذوالحجہ کو حرم شریف میں خطبہ ہوگا، حج کا پہلا خطبہ. آپ حجاج کرام وہاں پہنچے ہیں عازمین حج، تو انہیں چاہیے کہ یہاں نماز ادا کریں اور حج کا خطبہ سنیں، یہاں سے حرم شریف سے احرام باندھیں اور تیاری کریں. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں. دوسرا دن شروع ہوتا ہے، اور دوسرا دن کہلاتا ہے یوم ترویہ. یہ دوسرا دن یوم ترویہ کون سا؟ 8 ذوالحجہ. اس کے بارے میں چند احکام ہیں. پہلا حکم یہ ہے کہ منیٰ کا قیام. حجاج کرام سے گزارش ہے کہ وہ یہاں پہنچ جائیں منیٰ میں. آئندہ جو اعمال حج کے آنے والے ہیں اس کے لیے تیاری کا دن ہے. اپنا سامان، خیمے، رہائش، ان تمام کا انتظامات کرنے کے بعد آپ یہاں نمازیں پابندی سے باجماعت ادا کریں، اور حج کی تیاری کل وقوف عرفہ اس کی تیاری کریں، مطالعہ کریں، غور کریں، اور دنیا کے کاموں میں اپنا وقت صرف نہ کریں. یہاں سے ہمیں کچھ لے کے جانا ہے اور سیکھ کے جانا ہے، لہٰذا جو بھی عظیم کام کرتے ہیں اس سے پہلے تیاری بہت ضروری ہے، پریپریشن ضروری ہے. ذہنی طور پہ تیاری، آپ علمی طور پہ، اور اپنے آپ کو مستعد کریں، اللہ سے تعلق جوڑیں. یہ حج کا تیسرا دن جو ہے 8 ذوالحجہ کا، کیا کرنا ہے؟ ہم نے نماز ظہر پڑھنی ہے وہاں، نماز عصر، نماز مغرب اور نماز عشاء ہم نے وہاں ادا کرنی ہے. رات گزارنے کے بعد جو دن آئے گا یہ 9 تاریخ 9 ذوالحجہ ہے، تیسرا دن ہے. ہم نے منیٰ سے نماز فجر کے بعد روانہ ہونا ہے. آج کل چونکہ ازدحام ہے اور انتظامات کی وجہ سے پہلے روانہ ہونے کے لیے تیاری کرتے ہیں متوفر حضرات، یہ پروموٹر جتنے بھی ہیں، کموٹر جتنے بھی کرنے انتظامات کرتے ہیں، تو کوئی حج نہیں ہے، آپ روانہ ہو سکتے ہیں. آپ روانہ ہوں، اہم بات یہ ہے کہ میدان عرفات میں آپ نے وقت سے پہلے پہنچنا ہے. میدان عرفات نہایت اطمینان سے آپ روانہ ہوں. آج کل سواریوں کا، بسوں کا بڑا اچھا انتظام ہے، آپ آسانی سے وہاں پہنچ سکتے ہیں. اب روانہ ہو رہے ہیں، روانہ ہونے کے لیے آپ یہ یاد رکھیے کہ حاجی بھائی کے لیے اور بہن کے لیے عرفات کے موقع پہ روزہ نہیں ہے، ان کے لیے روزہ منع ہے. عرفات کا روزہ غیر حاجی کے لیے ہے، اور وہ غیر حاجی کے لیے اس کا بڑا بہت اس کا اجر ہے، اور اس کا ثواب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے حدیث شریف سے ثابت ہے.